السلام علیکم، میں ہوں آیت اور آپ دیکھ رہے ہیں سرعام نیوز۔ بیورو چیف پنجاب ملک وسیم اکرم کی رپورٹ شامل کرتے ہیں۔ گورنمنٹ ہائی اسکول کمالیہ میں منعقدہ کھلی کچہری میں ڈی سی ٹوبہ اور ڈی پی او ٹوبہ عوامی مسائل سن رہے ہیں، جبکہ آخر میں ڈی پی او وقار شعیب قریشی خطاب کر رہے ہیں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سرعام نیوز۔ ختم کر کے ہم اجتماعی طور پہ ایک لائن میں لگ کے اس وطن عزیز کو اور اس پاک مٹی کو جو ہے ترقی کے عروج پہ پہنچائیں۔ یہ ہمارا ملک ہے، ادھر ہم نے زندہ رہنا ہے، ادھر جینا ہے، ادھر مرنا ہے۔ یہ عوام اس کی روح رواں ہیں، یہ لوگ جو آتے ہیں اس کی زندگی ہیں، ان کی خدمت کے لیے ہم ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالی ہمیشہ یہ خدمت بہترین انداز میں کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔ یہ ہے کہ جو بزرگ شہری ہیں نا ہماری، ان کے لیے زیادہ سے زیادہ سہولتیں پرووائڈ کی جائیں، لیکن ہماری پورے کمالی کے ہر گلی میں جتنا امیر آدمی ہے اس نے اتنا بڑا جامع بنایا، جامع بنایا اسپیل بریکر جسے کہتے ہیں، خود بنائے ہوئے ہیں، وہ کہیں نہیں ایسے صاحبہ کو کہیں ختم کروائے۔ مسلم ڈیپیو صاحب، آپ پچھلے ماہ کمالی میں آئے تھے، آپ نے پریس کانفرنس کی تھی، میں نے آپ کو توجہ کمالی میں منشاط فروسی کی طرف دلوائی تھی، آپ نے حکم جاری کیا ہے، سٹی سٹی کمالیہ نے بہت اچھا کام کیا، ہم آپ کو اس پر اپریشیٹ کرتے ہیں۔ یہی کام ذرا ایس ایچ او صدر کو بھی کہیں، وہ اپنے علاقے میں بھی صفائی کروائے، بہت زیادہ منشاط بک رہی ہے مختلف چکو میں، کسی کہیں مارے بک رہی ہے، کہیں کلو کے ساتھ سے بک رہی ہے۔ ایس ایچ او صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جس طرح انہوں نے تعریف کی ہے نا ایس ایچ او سٹی کمالیہ کی، میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ یہ آپ کی بھی تعریف کریں گے، یہ جی اپنے آپ کو مستحق بنائیں گے۔ دو ہفتے کے اندر